السلام علیکم ناظرین لادوال چینل میں آپ کا خیر مقدم، میں ہوں شاہ ہلال۔ نیشنل کانفرنس کے اننتناگ پارلیمانی نشست کے لوک سبھا امیدوار ریٹائرڈ جسٹس حسنین مسعودی نے اننتناگ کے ہاؤسنگ کالونی میں نیشنل کانفرنس کے سینئر لیڈر عبدالمجید لاروی کے ہمراہ ہاڑی پورہ کے ورکران سے آنے والے انتخابات میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کے حوالے سے میٹنگ کی۔ موقع پر لیڈران نے کہا کہ آج کشمیریوں کا تشخص داؤ پر لگایا گیا، جس پر سب کو نکل کر ایسے امیدوار کو پارلیمنٹ کے لیے چنا جائے جو قانون کے دائرے میں وہاں پر نمائندگی کر سکے۔ اس موقع پر ایڈوکیٹ مجید لاروی نے اپنے ورکران سے اپیل کی کہ وہ جسٹس مسعودی کے حق میں ہر علاقے میں مہم چلائے تاکہ جسٹس مسعودی باری اکثریت سے کامیاب ہو جائے۔ پیش ہے اس سلسلے میں ہمارے نمائندے زلفی مسعود کا یہ رپورٹ۔ میں تو بلاک وائز میٹنگ بلاتا ہوں، میری پانچ بلاک ہیں، تو میں نے آج یاری پورہ بلاک کی میٹنگ بلائی تھی۔ ورکروں کو یہاں پہ جو حلقہ صدور صاحبان ہیں ان کو بلایا تھا، اور جو آنے والا پارلیمنٹ کا الیکشن ہے تو اسی کے بارے میں ان کو جانکاری دے دی کہ کس طریقے سے کام کرنا چاہیے، کیونکہ آج کا جو الیکشن ہے یہ مجھے نہیں لگتا ہے کہ پارلیمنٹ کا الیکشن، یہ ہمیں کشمیر کے لوگوں کا اپنا الیکشن ہو، کیونکہ آج ہماری جو شناخت ہے وہ خطرے میں ہے، اور اس لیے مسعودی صاحب جو ریٹائرڈ جسٹس ہے ان کی ضرورت ہے وہاں پہ پارلیمنٹ، جو ہمیں وہاں پہ ہماری نمائندگی کرے گا۔ تو اسی لیے ہم زور شور سے انشاءاللہ رحمان اس میں لگے ہوئے ہیں کہ مسعودی صاحب کی کامیابی یقینی بنانے کے لیے ہم میٹنگوں کا انعقاد کرتے ہیں۔ لازوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری ملے گی۔